अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबसे राज़ी हो। पाकिस्तान में मौसम चेंज हो गया है, आप सबको पता है। गर्मी थोड़े अरसे के लिए सो गई है और सर्दी आ गई है। कुछ इलाकों में, कुछ शहरों में सर्दी ज़्यादा है और कुछ में मौसम प्लेजेंट हो गया है, जहाँ सर्दी अभी बहुत ज़्यादा नहीं हुई लेकिन मौसम अच्छा हो गया है। इसी तरह यूके का मौसम भी सबको पता है कि कैसा है। सर्दी है, ठंडी हवाएं चलती हैं, कभी -2 है, कभी -1 है, कभी स्नोफॉल हो जाती है। जो भी मौसम है वो सबको पता है। तो व्लॉगर बर्ड, आप प्लीज़ जो अपनी हर स्टोरी में, हर वीडियो में आके बार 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 एक बात बताती हैं, मौसम मौसम मौसम। ना तो आप मौसम के साथ सेट हो सकी हैं अभी तक, और ना आप इस मौसम में से निकल रही हैं बाहर। तो प्लीज़ आप बार बार आके एक चीज़ ना बताया करें कि यूके का मौसम कैसा है। हम सबको पता है, पूरी दुनिया को पता है यूके का मौसम कैसा है। अगर आपने ये बात बार बार बतानी ही है तो प्लीज़ किसी और तरीके से बता दें, ताकि हमारे कानों को भी कोई नई चीज़ सुनने को मिले और थोड़ा प्लेजेंट फील हो। तो मौसम से बाहर निकल आएँ प्लीज़, और बार बार मौसम अपडेट, वेदर अपडेट देना छोड़ दें। सेकेंडली, आपको एग्स बहुत पसंद है, बहुत अच्छी बात है, आप खाएं। आप एक नहीं, आप 10 खाएं। आप एक नहीं, 20 खाएं, शौक़ से खाएं। लेकिन हर दूसरे दिन एक ही स्टोरी लगाना कि मौसम इतना ठंडा है, मेरा दिल चाह रहा है मैं एक नहीं 2 अंडे खा लूँ। अंडा इज़ लव, सर्दियों में अंडे खाने को दिल करता है। खान साहब इज़ बिज़ी विद अंडा, आई लाइक टू ईट अंडा। अंडा स्टोरी आपकी एक जो शुरू हुई है वो भी ख़त्म नहीं हो रही। मेरा ख्याल है अब उसको भी ख़त्म कर दें, वो भी काफ़ी हो गई है। एनी हाउ जी, आगे चलते हैं। अभी मैं पिछली, आपने मेरी वीडियो देखी होगी, मैंने इनकी शॉपिंग का जिक्र किया था। तो मैं इनकी अभी पिछली वाली शॉपिंग के शहर से बाहर नहीं आ रही थी, तो इन्होंने अपनी अगली शॉपिंग दिखा दी। अगली शॉपिंग इन्होंने जो दिखाई वो कोई सीन शीन से नहीं हुई, एक और ऑनलाइन स्टोर से इन्होंने की है। तो उससे उन्होंने मुख्तलिफ़ कोई पर्पल मोबाइल कवर और एक स्पून, स्टिकी टेप्स, इस तरह की चीज़ें मंगवाई। ग्राइंडर था, एक मिनी ग्राइंडर, वो भी मंगवाया। तो बहुत शदीद इनको ज़रूरत थी उन चीज़ों की। एक नोट पैड था, इन्होंने किचन की नोट्स उसमें डालने होते हैं, वो इनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दुनिया कहाँ जा रही है, और ये किचन के नोट पैड, जो नोट्स हैं किचन के, उसके लिए इन्होंने वो एक नोट पैड मंगवाया। तो वो इन्होंने अपनी शॉपिंग दिखाई, बड़ी सख्त ज़रूरत थी इनको उन चीज़ों की, तो वो मंगवा के इन्होंने कहा जी मैंने वो चीज़ें यूज़ की। अब उन चीज़ों के साथ एक थोड़ा सा एक बड़ा आइटम भी इन्होंने मंगवाया, मतलब उन चीज़ों की निस्बत, और वो था एक वॉशिंग मशीन। इट इज़ अ मिनी वॉशिंग मशीन, लेकिन वो छोटी छोटी चीज़ों के साथ एक बड़ा आइटम था। मिनी वॉशिंग मशीन आई। मिनी वॉशिंग मशीन को इन्होंने बहुत इन्जॉय किया। उस मिनी वॉशिंग मशीन की इनको इतनी ज़्यादा ज़रूरत थी कि उसके बगैर इनकी ज़िंदगी मुश्किल हुई हुई थी। ये मैं नहीं कह रही, इन्होंने ख़ुद कहा है कि जब वो आई है वॉशिंग मशीन तो उसके बाद उनकी ज़िंदगी आसान हो गई है। ज़ाहिर सी बात है, जब तक वो नहीं थी तो व्लॉगर बर्ड को कितनी मुश्किल होती थी। बाहर खेतों में जाना पड़ता था, ट्यूबवेल से पानी लाती थी, फिर घर में लेके आती थी, चूल्हे पे गरम करती थी, उसमें फिर किचन के कपड़े भिगो के रखती थी, फिर धोती थी, और फिर सारा इनका किचन के मामला चलते थे। बहुत ज़िंदगी इनकी मुश्किल थी। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वो वॉशिंग मशीन आई है तो इनकी ज़िंदगी भी आसान हुई है। इंसान अगर अफोर्ड कर सकता है तो इंसान को अपनी ज़िंदगी में ईज़ लेके आनी चाहिए, ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन फिर ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए जो आपके जिसको कहते हैं ना, नज़र कुछ आ रहा हो और कह कुछ और रहा हो इंसान। आपने कहा मेरे हाथों में बहुत दर्द है, मेरी रिस्ट का प्रॉब्लम है, मैं किचन के वो कपड़े धो नहीं सकती, उनको पकड़ के ज़्यादा रब नहीं कर सकती, मेरे हाथों में प्रॉब्लम है। तो सबसे पहली बात ये कि अल्लाह ताला आपको सेहत दे, आमीन। आपने आज तक अपने हाथों का कोई इलाज क्यों नहीं करवाया? ये तो आपका पाकिस्तान से मसला चलता आ रहा है। आप किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाएं। अब आप इतने बड़े एक मुल्क में बैठी हैं, अपने हाथ का इलाज करवाएं ताकि आपको आसानी अल्लाह ताला आपके लिए पैदा करे और आपकी ये मुश्किल ख़त्म हो। और सेकेंडली ये कि जिन हाथों से आप किचन का वो कपड़ा नहीं वॉश कर पा रही, लेकिन उन हाथों से आप अपनी पूरी यूके से लेकर पाकिस्तान तक और पाकिस्तान से लेकर यूके तक, उन हाथों से आप अपनी मोबाइल स्टिक उठा ली आपने इतनी देर, उन हाथों से आप वो बैग उठा लेती हैं, शॉपिंग बैग, जब आप अकेली मॉल स्टोर्स पे जाती हैं शॉपिंग करने अपने हस्बैंड के बगैर, वो आप उठा लेती हैं, वो भी उठा लेती हैं, और एक हाथ में कैमरा स्टिक भी उठाई होती है आपने, मोबाइल स्टिक। तो वो आपसे सारे काम हो जाते हैं, लेकिन आपसे किचन के ये वाले कपड़े नहीं धुलते थे।
کوئی بات نہیں، اب مشین آ گئی، اب مشین آپ کے فٹافٹ سارے کام کر دیا کرے گی اور آپ کی زندگی بہت آسان ہو گئی ہے، شکر الحمد للہ۔ اس دن آپ گئیں، آپ نے کہا 9 بجے کے بعد کا ٹائم ہے اور میں جا رہی ہوں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ بریڈ لینے، تھوڑی سی 1-2 چیزیں لینے، بریڈ اور دودھ وغیرہ، اور آپ وہاں پہ کھڑے ہو کے بتا کے گئیں کہ باہر بہت ٹھنڈی ہوا ہے، تو میں نے گرم کیپ پہنی ہوئی ہے۔ ظاہری سی بات ہے، اب ٹھنڈی ہوا ہے تو گرم ہی کیپ پہنے گا نا انسان، جتنی سردی آپ بتاتی ہیں اس میں اب کوئی نیٹ کی تو ٹوپی نہیں پہنی جا سکتی یا اس ٹائپ کے فیبرک کی، گرم ہی وولن کیپ ہی انسان پہنے گا۔ تو میں نے گرم کیپ پہنی ہوئی ہے کیونکہ سردی بہت ہے۔ اور جب آپ وہ 2 چیزیں لے کے واپس گھر آئیں تو ایسا لگ رہا تھا کہ آپ منتھلی گروسری کر کے آئی ہیں، آپ لینے گئی تھی بریڈ اور واپس آ رہی ہیں پوری گروسری کر کے۔ لیکن آپ اپنے ہر ولاگ میں بار بار یہ بتاتی ہیں کہ انفلیشن اتنی ہے، مہنگائی اتنی ہے، کسی چیز کو ہاتھ نہیں لگتا، یو کے میں پرائسز بہت ہائی ہو گئی ہیں، جو جتنے پیسوں میں پہلے پوری گروسری کرتی تھی ان پیسوں میں اب چند چیزیں آتی ہیں۔ تو اگر اتنی مہنگائی ہے، آپ کو دیکھ کے تو نہیں لگتا اتنی مہنگائی ہے جو آپ کر رہی ہیں، لینے جاتی ہیں آپ ایک چیز اور لے کے آتی ہیں پوری ٹرالی بھر کے آپ لے آتی ہیں۔ تو یہ بھی دیکھا کریں نا آپ کیا کہہ رہی ہیں اور کیا دکھا رہی ہیں۔ لاسٹ، پیاری بہن نے ایک ڈیزائنر لگژری ہینڈ بیگ خریدا۔ انہوں نے اپنے ٹائٹل میں لکھا آئی باٹ اے لگژری ہینڈ بیگ، ڈیزائنر لگژری ہینڈ بیگ۔ یہ ولاگ ان کا 9 منٹ اور کچھ سیکنڈز کا تھا، اور 9 منٹس کی ویڈیو میں انہوں نے ایک بات جو ہے وہ رپیٹ کی، مجھے میرا ہینڈ بیگ ریسیو ہو گیا ہے، فائنلی مجھے میرا ہینڈ بیگ ریسیو ہو گیا ہے، وہ پیور لیدر میں ہے، وہ ڈیزائنر لگژری ہینڈ بیگ ہے۔ لڑکیوں کو ایسی چیزوں کا بہت شوق ہوتا ہے، بائی دا وے لڑکیوں اور عورتوں میں کچھ تھوڑا سا فرق ہوتا ہے، اور اب آپ ایک کالج گرل نہیں ہیں آج جو آپ کالج گرل والی حرکتیں کر رہی ہوتی ہیں۔ خیر، آپ نے یہ بیگ دکھانا تھا، اس کو آپ نے دکھایا 9 منٹ میں، ایک پورا انوائرمنٹ کریٹ کیا، بلیک شرٹ پہنی، ریڈ نیل پالش لگائی، ریڈ لاؤڈ لپسٹک لگائی، آپ نے کہا ریڈ از ان دا ایئر، آئی لو کلرز، اور یہ اور وہ کر کے آپ نے اس بیگ کو کھولا۔ آپ نے سب سے پہلے کٹر سے ڈبہ کھولا، اس کی جو ٹیپ تھی اس کو کھولا، پھر آپ نے ڈبہ باہر نکالا، بیک گراؤنڈ میوزک چل رہا ہے، وہ میگنیٹک باکس آپ نے رکھا، اس پہ آپ دکھا رہی تھی ٹیڈی بلیک لکھا ہوا ہے، آپ دیکھیں اس کے اوپر ٹیڈی بلیک لکھا ہوا ہے، سب کو نظر آ رہا تھا ٹیڈی بلیک اتنا اتنا بڑا لکھا ہے۔ پھر آپ نے اس جو آپ کا وہ میگنیٹک باکس تھا اس کو کھولا، اس کو کھول کے آپ نے اس کے اندر سے بیگ باہر نکالا، ببل ریپ میں تھا وہ، اور آپ بار بار بتا رہی ہیں یہ ببل ریپ ہے، اس کی پیکیجنگ دیکھیں یہ ببل ریپ ہے۔ بی بی سب کو پتہ چل رہا ہے ببل ریپ ہے، پوری دنیا کو پتہ ہے چیزیں کس طرح پیک ہو کے آتی ہیں، آپ پتہ نہیں لوگوں کو کیا بیوقوف سمجھتی ہیں، یا لوگ الٹریٹ ہیں کیا، یا اپنے آپ کو بہت سمجھدار سمجھتی ہیں، آپ پتہ نہیں کیا کر رہی ہوتی ہیں۔ وہ آپ نے بیگ نکالا ہے، اس کے بعد اندر والا جی یہ ایک اور بیگ ہے، یہ آپ کے بیگ کو ڈسٹ سے بچائے گا، وہ ہو گیا، بیگ نکلا، ساتھ آپ پیچھے آوازیں واو واو، بیک گراؤنڈ میوزک چل رہا ہے کہ بیگ نہیں نکل رہا، پتہ نہیں کیا چیز اندر سے نکل رہی ہے باہر، وہ دکھایا، بیگ گھوم رہا ہے، ہل رہا ہے، کبھی آگے سے کبھی پیچھے سے۔ پھر آپ نے بیگ کو اوپن کیا، آپ نے کہا جی یہ اس کے ساتھ ایک سٹریپس ہیں، وہ دکھا رہی تھی۔ تو ہر ہینڈ بیگ کے ساتھ اس طرح کی جو اسیسریز وغیرہ ہیں وہ آتی ہیں، سٹریپس آتے ہیں، کسی کے ساتھ کچھ لگا ہوتا ہے، کسی کے ساتھ کچھ لگا ہوتا ہے۔ پھر آپ نے اس کو گھمایا، آپ نے کہا پیچھے ایک اس کے پاکٹ ہے، اس پہ زپ لگی ہوئی ہے، اتنی بڑی زپ لوگوں کو نظر نہیں آئی کہ آپ کو بتانی پڑی کہ یہ زپ لگی ہوئی ہے، اور جس زپ میں آپ بتا رہی تھی نا آپ موبائل رکھ سکتے ہیں، اس میں آپ کی 2 انگلیاں بھی نہیں جا رہی تھیں، جس میں آپ لوگوں کو بتا رہی تھی کہ موبائل رکھ سکتے ہیں، وہ آپ نے بیگ پورا دکھایا۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے یہ بیگ خریدا، آپ نے کہا میں نے یہ بیگ خریدا، اگر آپ نے یہ بیگ خریدا تھا تو آپ کمنٹس میں جب لوگ آپ سے اس کی پرائس پوچھ رہے تھے آپ کیوں نہیں پرائس بتا رہی تھی؟ لوگ آپ سے کہہ رہے تھے واٹ از دا پرائس آف دس بیگ، دا بیگ از ریئلی گڈ، اور آپ کہہ رہی تھی آئی لو کلرس۔ جو آپ سے کچھ پوچھتا تھا آپ کہتی تھی آئی لو کلرس، گو اینڈ چیک دا ویب سائٹ۔ ویب سائٹ سب کے پاس ہے، سب کو پتہ ہے کہ ہم ویب سائٹ پہ جائیں گے تو دیکھیں گے، اگر کسی نے کمنٹ میں پوچھ لیا تو آپ بتا دیتی کہ اس کی پرائس کیا ہے، بٹ دا تھنگ از کہ آپ نیچے اپنا کوڈ دے رہی تھی کہ آپ یہ کوڈ یوز کریں تو آپ کو 30% مزید آف مل جائے گا۔
اگر آپ ٹیڈی بلیک کی انسٹا پیج پہ جائیں تو آپ وہاں دیکھیں گے کہ بہت ساری یوٹیوبرز، بہت ساری ولاگرز نے وہاں پہ اپنے ریویوز، اپنے جو وہ پیڈ پروموشن کر رہی ہوتی ہیں یا پی آر پیکیجز کے طور پہ جو بھی کر رہی ہوتی ہیں، وہ وہاں پہ پوسٹڈ ہیں چیزیں، اور یہی کام ولاگر برڈ بھی کر رہی تھیں. آپ لوگوں کو اتنا ہی بیوقوف بنائے نا جتنا آپ بعد میں سوالوں کے جواب دے سکیں. آپ نے اگر اتنے پیسے لگا کے ٹیڈی بلیک کا بیگ لیا ہے تو آپ نے ایل وی کا کیوں نہیں لیا؟ آپ نے گوچی کا کیوں نہیں لیا؟ آپ نے شنیل کا کیوں نہیں لیا؟ وائی ٹیڈی بلیک؟ آپ پلیز اس سوال کا جواب ضرور دیجیے گا، کیونکہ لوگ دیکھ رہے ہیں، لوگ سمجھتے ہیں چیزوں کو، لیکن آپ شاید یہ سمجھتی ہیں کہ لوگ چیزوں کو نہیں سمجھتے. پیپل آر بلائنڈ، انہیں بس جس طرف لگائیں گے لگ جائیں گے، جو دکھائیں گے وہ دیکھ لیں گے اور امپریس ہو جائیں گے، اور اس کے بعد جی پتہ نہیں کتنے میرے ویوز آ جائیں گے. تو اس ویڈیو پہ آپ اپنے ویوز بھی دیکھ لیں اور لائکس بھی دیکھ لیں کتنے. سو آپ کا یہ ولاگ، آپ کی یہ ویڈیوز، اٹ واز جسٹ رن آؤٹ آف دا مل فار می. آئی گیس ویسٹیج آف ٹائم تھا یہ والا آپ کا اسپیشلی ولاگ دیکھنا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.